अस्सलामु अलैकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। आज इस्लामाबाद के हवाले से अगर कहा जाए तो अच्छी शाम साबित नहीं हो सकी, क्योंकि आज अपोजिशन की तरफ से एक ऐसी गैदरिंग करने की कोशिश की गई जो कि बड़ी बेज़रर थी, लेकिन बज़ाहिर हालात ऐसे पैदा नज़र होते आए कि एक आम सी कॉन्फ्रेंस को एक बहुत ही ख़ास कॉन्फ्रेंस में तब्दील कर दिया गया। जिस तरीके से रुकावटें अबूर की गई अपोजिशन की बड़ी जमातों की तरफ से, और हैरत की बात यह है कि इसमें ज़्यादातर वो अफराद शामिल थे जो कि ख़ुद मेंबर पार्लियामेंटेरियंस हैं, और ऐसे पार्लियामेंटेरियंस को जिनको पार्लियामेंट फ्लोर पर भी गुफ्तगू की इजाज़त होती है, किसी कॉन्फ्रेंस के प्लेटफॉर्म पर गुफ्तगू करना इतना मुश्किल नहीं होता, लेकिन हालात उनके लिए बड़े मुश्किल नज़र आए। दूसरी तरफ हमने ये देखा कि हुकूमत की तरफ से तकरीबन 27 के करीब अफराद को बढ़ाकर काबीना को वसी किया गया, जिसमें 13 के करीब वफाकी वज़ीर बताए जाते हैं। आखिर एक ऐसे वक्त में जब मईशत के हवाले से ख़ुद बड़ी रिस्ट्रिक्शंस के साथ हुकूमत काम कर रही है, किफ़ायत शारी की आदत अपना रही है, आखिर इन वज़ीरों और मुशीरों की ज़रूरत मज़ीद क्यों पेश आ रही है? क्या इसके लिए भी यही तवज्जो दी जाएगी कि ये तमाम के तमाम लोग बग़ैर तनख्वाह के काम करेंगे? इसके बावजूद भी कम अज़ कम मराद की हद तक तो यकीनन कुछ ना कुछ वसूल किया जाएगा, और अगर नहीं भी किया जाता तो फिर क्या वजह है कि पुराने लोग क्या डिलीवर नहीं कर पा रही है? वो तमाम सवालात हैं जो कि हुकूमत के हवाले से खड़े होते हैं। लेकिन दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि अपोजिशन जो भी कुछ करे, अभी तक आहिस्ता आहिस्ता जिस रफ्तार के साथ अपोजिशन अपना स्पेस बना रही थी पिछले 2 दिनों में, उसमें बेपनाह इजाफा भी हुआ है, और मीडिया में इस हवाले से काफ़ी खुलकर गुफ्तगू भी की गई है। लेकिन इससे आगे सफ़र अभी बहुत बाकी है। देखना होगा कि अपोजिशन तमाम पॉइंट्स के ऊपर यकसू और यकजा है या फिर नहीं। इसी तमाम चीज़ों के ऊपर बात करने के लिए मेरे साथ की ही सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा मौजूद है, अली मोहम्मद खान साहब, मेंबर पार्लियामेंटेरियन भी हैं। अली भाई, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अच्छा, पहले मैं ये जानना चाहूँगी कि ये जो कॉन्फ्रेंस का इनेकाद था, बज़ाहिर तो जमहूरियत के हवाले से, कानून की अमलदारी के हवाले से गुफ्तगू होनी थी, लेकिन ये सब कुछ आपको होता हुआ पिछले 2 रोज़ में इस्लामाबाद में नज़र आया, और आपके ख्याल में ये जो इतनी रुकावटें पैदा की गई थी, इसकी वजह क्या थी? इस कॉन्फ्रेंस से क्या नुकसान पहुँचना था हुकूमत को? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। वो एक ग्रीक सेइंग है जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि व्हेन द गॉड्स वांट टू डिस्ट्रॉय समवन दे फर्स्ट मेक देम मैड। कि जब आसमानों वाला किसी को तबाह करना चाहे तो सबसे पहले उनको पागल कर देते हैं। तो ये तो समझ में ही नहीं आता कि आईन की बालादस्ती के लिए कोई कॉन्फ्रेंस हो तो उसको कोई शख्स नाम नेहाद भी जमहूरी हो वो भी उसमें रोड़े नहीं अटकाता। और जब उनको ये भी पता था कि कोई मैस गैदरिंग भी नहीं है, ना कोई अवामी बड़ा इज्तिमा है, एक इंटेलेक्चुअल डिबेट होनी है जिसमें कुछ सियासी काबिरीन और कुछ जर्नलिस्ट साहिबान ने आके बात करनी, थोड़ी बहुत तो किसी जमहूरी सिस्टम में एक सब्र या तहम्मुल होना चाहिए। मेरे ख्याल में शहबाज शरीफ साहब को बहुत इल एडवाइस किया जा रहा है, या उनका कंट्रोल ही नहीं है इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन या अपनी इस इमीडिएट पॉलिसी मेकिंग पे। वरना एक रूटीन की तो उसको नहीं कह सकते, लेकिन जिस तरह आपने खुद उसका अहाता किया कि एक अच्छी कॉन्फ्रेंस जिसमें कोई खास ऐसा नहीं था कि कोई हुकूमत पे अलगार होनी थी, उसको गैर जरूरी इन्होंने खुद ही उस लेवल पे कर दिया कि वो एक पूरी कौम आज पूछ रही है, पूरा पाकिस्तान पूछ रहा है कि क्या हुआ इस्लामाबाद में, क्या हुआ, ये क्या होने जा रहा था। वरना शायद कोई नोटिस ही ना करता और सिर्फ अखबारों में आती बात या कुछ यूट्यूबर उस पर बात करते, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को तो कंट्रोल कर लिया गया है। लेकिन बहरहाल बहुत गलत इन्होंने किया है, और इससे बड़ी गलत रिवायत इन्होंने डाली है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इख्तिदार सदा नहीं रहता, कल को आपने अपोजिशन में होना है, आप कैसे फिर जमहूरी इक़्तिदार की बात कर सकेंगे अगर आप आज खुद अपने नीचे ये कर रहे हैं। सही। अच्छा, लेकिन अब अली भाई ये बताइएगा कि चलें, अब ये तो एक डिबेट होनी थी मुख्तलिफ जमातों और मुख्तलिफ तबका फ़िक्र के लोगों की, ये तो वक्त गुजर गया, लेकिन बज़ाहिर जो असल मकसद है इस कॉन्फ्रेंस में लोगों के इकट्ठे होने का, वो ये भी था कि एक ग्रैंड अपोजिशन बनाया जाए और वो उस अलाइंस को फिर आगे लेके चला जाए। आपके ख्याल में ऐसा कोई सिनेरियो आपको बनता नज़र आ रहा है? क्योंकि पहले भी महमूद अचकज़ई साहब की क़यादत में ऐसा एक अलाइंस बना था, लेकिन उससे वो जो टारगेट्स थे वो अचीव नहीं हो सके थे अपोजिशन के। इस मरतबा क्या नया करने जा रही है अपोजिशन? बीच में थोड़ा वक्त भी गुजर गया है, और मेरे ख्याल में काफी ऐसी चीजें हैं जिस पे हमारी जमातों ने काम कर लिया होगा। तो पहले के मुकाबले में ये जो अब दोबारा मूवमेंट स्टार्ट हो रही है उसमें आप ये भी आप देखेंगे कि कुछ जो इलाकाई जमातें हैं, कुछ नेशनलिस्ट जमातें हैं, वो भी इसका हिस्सा बनेंगे। उनकी ज़ाहिर है बड़े लेवल पे मुल्की सतह पे शायद उतनी
वोट के हिसाब से तो मैस फॉलोइंग ना हो, लेकिन जिन जिन इलाकों से उनका ताल्लुक है वहाँ उनकी ठीक ठाक प्रेजेंस है, चाहे वो बलूचिस्तान के नेशनलिस्ट हों या पख्तूनख्वा के हों या सिंध के हों। तो उनके आने से आपकी जो मूवमेंट है वो ग्रास रूट लेवल तक पाकिस्तान के दूर अफ्तादा इलाकों तक फैलेगी। दूसरा, इसका एक बहुत पॉजिटिव मैसेज मेरे ख्याल में जो हुकूमत ने मिस किया है वो ये है कि वो इलाकाई जमातें या वो छोटी जमातें तादाद के लिहाज से, वैसे तो छोटी बड़ी कोई नहीं होती, और नेशनलिस्ट जमातें जो कौमी धारे से दूर थीं या हुकूमती पॉलिसीज की वजह से दूर हुई या काफी अरसे से दूर रहीं, जिसमें सबने अपना अपना हिस्सा डाला है, अगर अपोजिशन को इकट्ठा कर रही थी या कर रही है तो हुकूमत के पास तो बहुत अच्छा मौका है कि वो इनसे एंगेज करें। पॉलिटिकल इश्यूज को आप पॉलिटिकली ही डील करते हैं। मेरे ख्याल में आज उन्होंने, वो एक लफ्ज यूज होता है अंग्रेजी में कि उन्होंने इस सारे अफेयर को ओवर प्ले किया है। जिसने भी एडवाइस किया है हुकूमत को, गलत एडवाइस किया। बहुत सी गलत एडवाइसेस में से ये भी एक थी। अच्छा, ये बताइएगा कि आज कामरान मुर्तज़ा साहब ने गुफ्तगू की इसी कॉन्फ्रेंस के प्लेटफॉर्म पे, उन्होंने आपकी जमात के हवाले से एक बात कही। उन्होंने कहा कि जो तहफ़्फ़ुज़ात हमारे थे इस अलाइंस में भी आने के हवाले से, उसके लिए हमने 10-15 दिन का वक्त दिया था पीटीआई को, लेकिन उस पर अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी है। तो क्या वजह है? उस पर खान साहब की कोई पॉलिसी लाइन का वेट किया जा रहा है या क्या वजह है? क्योंकि अगर JOIF भी इस अलाइंस का हिस्सा बन जाती है तो ये आपके लिए भी और उनके लिए भी, दोनों मतलब अलाइंस के लिए भी काफ़ी बेहतर साबित होगा। मेरे ख्याल में मीडिया पे अगर इस तरह एक दूसरे के बारे में हम कमेंट करें, वो शायद अलायंस के लिए मुनासिब नहीं होगा। ऐसे प्लेटफॉर्म पे हम जमहूरियत पे या रूल ऑफ लॉ पे अगर बात करें वो तो ठीक समझ में आती है, लेकिन हमारे अंदर के जो इश्यूज हैं जाहिर है वो उसमें थोड़ा बहुत स्पेस होगा, जिसकी वजह से मोहतरम कामरान साहब ने ये बात की है। लेकिन मेरे ख्याल में ये फोरम मुनासिब नहीं है। उस पर हमारे जो अलायंस के साथ खान साहब ने एक कमेटी बनाई है जिसके मेंबरान ने आज इस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा भी लिया, जिसमें चेयरमैन है, जनरल सेक्रेटरी हैं, अपोजिशन लीडर हैं और उसके साथ साथ हामिद रजा साहब हैं और हमारे कुछ अलाइज हैं। तो वो उसको अपने लेवल पे मेरे ख्याल में डील करेंगे। मौलाना साहब मेरे ख्याल में वो भी शायद पाकिस्तान में नहीं है, शायद उम्रे के लिए गए हैं। तो इन द मीन वाइल अगर वो वापस तशरीफ लाते हैं तो उनके साथ जो इश्यूज अनएड्रेस्ड हैं वो एड्रेस हो जाएंगे। मेरे ख्याल में मौलाना साहब भी रूल ऑफ लॉ की इस मूवमेंट में अपना हिस्सा शायद वो डालना चाहिए, क्योंकि जो दूसरी तरफ के लोग हैं, आई थिंक मौलाना साहब इज ऑन रिकॉर्ड कि उन्होंने ये बात की थी कि जो रजीम चेंज था वो एक बैनुल अक़वामी अफेयर था। तो मेरे ख्याल में एक बड़े एंकर हैं, आप ही के कोलीग हैं, उनके प्रोग्राम की ये बात शायद ने की थी। तो इन हालात में मौलाना साहब के पास सियासत में आगे का रास्ता ही एक ही है, वो है कि आईन की बालादस्ती के लिए कोई मूवमेंट, ज़ाहिर सिर्फ तहरीक इंसाफ तो नहीं है, उसमें तो और भी बहुत सी जमातें हैं। तो अपना एक थोड़ा बहुत जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है उसको रख के भी हम इकट्ठे चल सकते हैं इंशाल्लाह। अच्छा, ये आपने पॉजिटिव एक बात की है कि जो भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन अलग अलग पार्टीज का है, लेकिन एक कंसेंसस किसी एक बुनियादी फैक्टर के ऊपर हो जाए तो साथ चला जा सकता है। लेकिन इसमें लीडिंग पोजीशन अगर पीटीआई के बजाय किसी और जमात को अगर मिले तो क्या पीटीआई के लिए ये पॉसिबल होगा? क्योंकि आपकी जो जमात है वो एक अपनी डिसीजन मेकिंग के हिसाब से चलती है। तो क्या ऐसा होगा कि अगर कंसेंसस हो, जिस तरह आपको याद है माजी में पीडीएम बनाई गई थी तो उसमें बेसिक डिसीजन मेकिंग जो थी वो JOIF के पास ज्यादा थी? ये ऑप्शन हो सकता है, लेकिन उस पर फाइनल आखिरी फैसला तो जनाब इमरान खान साहब करेंगे। लेकिन मैं इस जो ये ऑप्शन है उसको मैं रद्द नहीं करता। बिल्कुल आपने सही निशानदेही की है, माजी में ऐसे हुआ है और जब कभी बड़ी सियासी कुव्वतें इकट्ठी होती हैं तो जरूरी नहीं होता कि सबसे बड़ी जमात ही उसको लीड करे। हाँ, आपकी बहुत बड़ी साइजेबल प्रेजेंस होती है, क्योंकि मुल्क में इस वक्त वाहिद फेडरल जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही रह गई है। और मैं इसमें ये भी एक साथ में सेकेंडरी बात कर लूँ कि ये हमारे लिए कोई खुशी की बात नहीं है कि दो और फेडरल जमातें जो किसी हद तक पीपल्स पार्टी तो थी, मुस्लिम लीग नून में भी एक कैपेबिलिटी एक जमाने में थी कि उनकी ठीक ठाक फॉलोइंग पंजाब के अलावा पख्तूनख्वा में भी बन रही थी या सिंध में बन रही थी, लेकिन उन्होंने अपनी पॉलिसीज की वजह से और कुछ यार लोगों की उनकी काविशों की वजह से वो रह गई हैं सूबों की या कुछ इलाकों पे महदूद हो गई हैं। यानी कि आज हम ये नहीं क्लेम कर सकते कि पीपल्स पार्टी की वो फेडरल पोजीशन है
जो बेनज़ीर साहिबा के वक्त में थी, या मियाँ साहब की जो जमात है उनकी वो पोजीशन आज मुल्क में एज अ फेडरेशन की जमात है, जो 1997 में जब 2 तिहाई पे आए थे, 2013 में भी, तो एक पीटीआई रह गई है, एक फेडरल जमात रह गई है। और ये भी इस सियासी पूरे कल्चर के लिए एक अलमिया है कि आहिस्ता आहिस्ता करके सियासी जमातें और सियासी कल्चर फ्रेगमेंट्स में तकसीम होता गया है, और फेडरल जमातें मुल्क को इकट्ठा करती हैं। एक तहरीक इंसाफ रह गई है। अगर इस अलायंस के लिए किसी और शख्सियत की जिम्मे देनी हो, या तहरीक इंसाफ के अलावा किसी और जमात को इसमें लीड देनी हो, मुमकिन है, लेकिन फैसला उस पर खान साहब का हो। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन अली भाई करना चाहूँगी कि ये जो अब कहा जा रहा है कि रमज़ानुल मुबारक के बाद तहरीक को शुरू किया जाएगा अपोजिशन की, मतलब एक कलेक्टिव सोच तो यही पाई जाती है अपोजिशन में। तो अब ये तहरीक के कुछ खदोखाल वाज़े हैं कि क्या धरने की सूरत में होगा, रैलियों की सूरत में होगा, अलग अलग इज्तिमात की सूरत में, किस तरह ये तहरीक चलाई जाएगी? और दूसरा ये भी फरमाइएगा कि खान साहब के हवाले से कुछ वक्त पहले भी, बल्कि कुछ हफ्तों पहले तक ये खबर आप ही की जमात की किसी शख्सियत की तरफ से दी गई थी कि उनको ये ऑफ़र की गई है अभी कुछ वक्त पहले भी कि आपके ये केसेस ख़त्म करवा दिए जाते हैं। तो ये फरमाइएगा कि ये इस किस्म की ऑफ़र्स का सिलसिला क्या अभी भी जारी है? मेरी मुलाकात तो 2-2.5 महीने से नहीं हो पाई। बिल्कुल खान साहब से मुलाकात बहुत महदूद कर दी गई है। और आज भी जो हमारे मुलाकात का दिन था पार्लियामेंटेरियंस या सियासी लोगों का, उसमें भी मुलाकात नहीं हुई, और तोशाखाना 2 केस को भी आगे कर दिया गया पोस्टपोन, और उस पर अडयाला जेल के अंदर कोई कार्रवाई नहीं हो सकी, और वो कला जो है वो नहीं मिल सके। तो एग्जैक्टली तो खान साहब इस पर क्या राय देते हैं उसका तो मुझे इल्म नहीं है, लेकिन देखिए 2 चीज़ें हैं। अगर स्ट्रीट मूवमेंट की तरफ ये जमातें जाती हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि वो इकट्ठे ही स्ट्रीट मूवमेंट में जाएं। वो अपने अपने इलाकों में खुद भी एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, जॉइंटली भी कहीं वो इकट्ठे हो सकते हैं, क्योंकि अभी महीना इसमें है, मज़ीद चीज़ें फॉर्मुलेट होंगी। मिसाल मैं आपको ये दे सकता हूँ कि अगर मिसाल के तौर पर बलूचिस्तान की कोई नेशनलिस्ट जमात है, तो ज़रूरी नहीं है कि हम बलूचिस्तान में सब जाके वहाँ इकट्ठे एक जलसा करें। हमारे कुछ नुमाइंदगान जा सकते हैं, वहाँ क्राउड उनका होगा, या पूरे मुल्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्राउड निकाल सकती है, वहाँ उनकी एक रिप्रेजेंटेशन हमारे साथ आ सकती है। तो क्या स्टेज पे सारे इकट्ठा शेयर करेंगे, या कुछ लोग आएंगे, कुछ कहीं और होंगे? दोनों ऑप्शन मौजूद हैं, लेकिन बीच में वक्त है। इस तरह के सेमिनार्स भी हो सकते हैं। मास मूवमेंट के लिए, क्या बड़ी एजुटेशन के लिए तमाम जमातें तहरीक इंसाफ के साथ मैदान में उतरने के लिए तैयार हैं। मेरे ख्याल में थोड़ा सा कबल वक्त है, कुछ ईद के आसपास शायद चीज़ें क्लियर होना शुरू हों। बहुत बहुत शुक्रिया। अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तान तहरीक रहनुमा भी हैं, और अपोजिशन का जो ग्रैंड अलाइंस बनता हुआ अब आहिस्ता आहिस्ता नज़र आ रहा है, उसकी बड़ी हद तक वजाहत भी कर रहे थे। एक मुख्तसर वक्फा, और उसके बाद हम बात करने जा रहे हैं कि सीनियर सियासतदान पाकिस्तान की सियासत के बड़े मंजर से गायब ज़रूर हैं, लेकिन जो सियासत में अब तब्दीलियाँ हो रही हैं इसके ऊपर क्या राय रखते हैं। इन्हीं में से एक अहम शख्सियत से ब्रेक के बाद बात करेंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां इस वक्त हम ये देख रहे हैं कि अबू धाबी के वलीअहद पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं, उससे कुछ दिनों पहले ही या कुछ वक्त पहले ही आज़रबाईजान और उज़्बेकिस्तान का दौरा करने के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान वापस मुल्क पहुँचे थे। यकीनन अगर देखा जाए तो हुकूमत इस हवाले से बड़ी खुश भी नज़र आती है कि पाकिस्तान फ़ॉरेन पॉलिसी के हवाले से भी, और ख़ास तौर पर इकॉनमी के हवाले से भी, मईशत के हवाले से भी, जो तमाम जिन चीज़ों पर काम कर रहा है उसमें बड़े कामयाब नताइज भी मिल रहे हैं। एक तरफ हमारे वज़ीर ख़जाना ये कह रहे हैं कि महंगाई की रफ्तार कम हो रही है, अफरात ज़र का जो नंबर है वो नीचे आ रहा है, रुपया मुस्तहकम हो रहा है, और साथ ये भी कह रहे हैं कि मुल्क की मईशत दुरुस्त सिमत में चल रही है। लेकिन सवाल ये है कि अगर ये सब कुछ हो रहा है तो फिर महंगाई में कमी का फ़ायदा आम आदमी को होता हुआ क्यों महसूस नहीं हो रहा है। दूसरी तरफ ये भी देख रहे हैं कि पॉलिसीज़ के लिहाज से IMF और वर्ल्ड बैंक पाकिस्तान को शाबाशी तो दे रहा है, लेकिन फिर वही बात है कि ये पॉलिसीज़ कितनी कंसिस्टेंट होंगी। दूसरी तरफ पॉलिटिकली टर्मोइल इतना बढ़ चुका है कि पिछले 2 रोज़ के दौरान इस्लामाबाद में अपोजिशन की तरफ से एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करने की कोशिश की गई, और उसमें जितनी रुकावटें पैदा की गईं उससे लगता यह है कि इससे ज़्यादा बड़ा मसला हुकूमत को कोई और दरपेश नहीं था। और इस कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद जमहूरियत और इज़हार राय में जो आज़ादी होनी चाहिए उसके ऊपर इज़हार ख्याल करना था, लेकिन जो मसाइल उनको दरपेश रहे इन दोनों दिनों में वो भी अपने आप में एक मिसाल हैं। इसी पूरी सियासी सिचुएशन के ऊपर बात करने के लिए कि आखिर वजूहात पाकिस्तान इकॉनमी के लिहाज से और सियासी लिहाज से कितने मसाइल में घिरा हुआ है, और क्या उसकी असली तस्वीर लोगों के सामने भी मौजूद है या फिर नहीं, हम बात करेंगे। हमारे साथ ना सिर्फ
یہ کہ سیزن پولیٹیشین ہیں بلکہ سابق وفاقی وزیر بھی ہیں اور بہت حد تک حکومت کے ان تمام داؤ پیچ کو بخوبی سمجھتے ہیں۔ اسد عمر صاحب میرے ساتھ ویڈیو لنک پر موجود ہیں۔ اسد عمر صاحب بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے، اور تھوڑا سا آپ سے معذرت بھی چاہیں گے کہ آپ کو کافی دیر انتظار کرنا پڑا۔ سر یہ فرمائیے گا کہ سب سے پہلے تو میں آپ سے گورنمنٹ کی پرفارمنس کے بارے میں چاہوں گی آپ گریڈ کریں۔ یہ جو 2 دورے کر کے وزیراعظم صاحب پاکستان واپس آئے بڑا کامیابی سے، اور یہ کہا گیا کہ بہت زبردست یہ دونوں ٹورز رہے اور اس سے پاکستان بہت کچھ گین کرے گا۔ آپ کو لگتا ہے کہ بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز رکھنی چاہیے یا پاکستان اسی سیکنڈ ٹیئر کے جو کنٹریز ہیں انہی تک ہی روابط اپنے رکھ سکتا ہے؟ نہیں، اس کا جواب تو بہت سادہ اور آسان ہے۔ کیا بہت زیادہ امید رکھنی چاہیے؟ نہیں رکھنی چاہیے۔ ایسے ہم اعلانات جو ہیں وہ بہت پہلے بھی سن چکے ہیں، اور شہباز شریف صاحب، ہر ایک کی اپنی اپنی سیاست کرنے کا ایک سٹائل ہوتا ہے۔ شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کو بڑے اعلان کرنے کا بہت شوق ہے، تو اعلان تو وہ پہلے بھی ہوتے رہے۔ ان دونوں دوروں کے اندر مجھے کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی، کوئی اتنی کوئی خاص چیز جس کو دیکھ کے کہیں کہ واقعی میں کوئی بڑی چیز ہونے جا رہی ہے۔ بلکہ اگر آپ پچھلے 2 سال پہ بھی نظر اٹھا کے دیکھ لیں تو جہاں تک بیرونی سرمایہ کاری ہے پاکستان کے اندر، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے، جو واحد بڑی ٹرانزیکشن، ایک اچھی خبر جو ہے وہ سعودی عربیہ کا ریکارڈ کے اندر انویسٹمنٹ کا فیصلہ ہے۔ لیکن وہ بھی اب تھوڑی پریشانی ہونی شروع ہو گئی ہے، کیونکہ کئی مہینے گزر چکے ہیں اور اس جو ڈیل کا جو فائنل ہونا تھا، اس کی پرائس پہ اگریمنٹ ہونا تھا، وہ ہو نہیں پا رہا ہے۔ ویسی کوئی چیز ہو تو وہ واقعی میں معنی خیز ہوتی ہے، باقی ابھی کوئی یہ تو روٹین کی باتیں ہیں، روٹین کے دورے ہیں۔ اچھا سر، یہ فرمائے گا کہ ہمارے جو وزیر خزانہ ہیں وہ بار بار پچھلے چند ماہ سے جب سے IMF سے اگریمنٹ ہوا یہ کہہ رہے ہیں کہ معیشت درست سمت میں چل رہی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ روپیہ تھوڑا مستحکم ہوا ہے، پھر انہوں نے جو انٹرسٹ ریٹ تھا اس کو بھی کافی کم کیا ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ تمام جو چیزیں ہیں یہ عام آدمی کو تو فائدہ نہیں پہنچ پا رہا؟ یہ کہہ رہے ہیں مہنگائی کم ہو رہی ہے، لیکن ایکچولی تو وہ مہنگائی کی جو بڑھنے کی رفتار ہے وہ کم ہو رہی ہے، لیکن لوگوں کے سامنے جو پورٹری کیا جا رہا ہے وہ بالکل مختلف ہے۔ جی، اس میں دونوں چیزوں کو اگر آپ دیکھ لیں، ایک تو کہ عام آدمی کو کیوں بہتری نظر نہیں آ رہی، اور دوسری معیشت کی جو ڈائریکشن ہے، سمت جو ہے کیا وہ درست ہو گئی ہے کہ نہیں۔ دیکھیں، لوگوں کو اس وقت بہتری اس لیے نہیں نظر آ رہی ہے، وہ افراط زر کی شرح جو ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کے اندر خاطر خواہ کمی نظر آ رہی ہے، لیکن جیسے آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ قیمتیں جس رفتار سے بڑھ رہی تھیں اب اس سے کم رفتار سے بڑھ رہی ہیں، لیکن جس وجہ سے لوگوں کو بہتری محسوس نہیں ہو رہی ہے وہ یہ کہ آمدنی نہیں بڑھ رہی ہے۔ آپ کی معیشت جو ہے اس کے اندر اس کے حجم میں اضافہ نظر نہیں آ رہا ہے، سرمایہ کاری نہیں بڑھ رہی ہے، اور حکومت کے اپنے جو اعداد و شمار آئے اس سال کے، جو معیشت کے پہلی سرمائی جو تھی اس میں جو گروتھ کے نمبرز آئے وہ 1% بھی نہیں تھے۔ تو اور اسی سے تو یہی وجہ ہے کہ جب تک عوام کے ہاتھ کے اندر ان کی آمدنی بڑھتی بھی نظر نہیں آئے گی تو ان کو بہتری محسوس نہیں ہوگی، اور اسی سے آپ یہ بھی نتیجہ کر سکتے ہیں کہ کیا معیشت صحیح سمت میں جاری ہے یا نہیں۔ تو میرے خیال میں اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ کسی سمت میں بھی نہیں جا رہی، نہ اچھائی کی طرف نہ برائی کی طرف۔ تو وہ جو بہت زیادہ تنزلی تھی، بہت ہی خطرناک صورتحال پیدا ہوئی تھی، وہ تو IMF کے معاہدے ہونے کے بعد اس وقت کے لیے فی الحال وہ ختم ہو گیا، خطرہ جو فوری خطرہ تھا، لیکن بہتری کا سفر ابھی شروع نہیں ہوا ہے، اس کا ابھی انتظار ہی ہو رہا ہے۔ اچھا، لیکن سر آپ کی بات سے تو میرا خیال ہے کہ ہم کنفیوز مزید ہو گئے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں نہ اچھائی کی طرف جاری ہے نہ برائی کی طرف، تو ہم پھر اس کا مطلب ہے اسٹیگننٹ ہو گئے ہیں۔ لیکن یہ جو ایکسپیکٹیشن ہے کہ جون کے بعد بہت چیزیں بہتر ہو جائیں گی، پھر وہ کس طرح ہوگا؟ مطلب کیا وزیر خزانہ صاحب کی جو ڈائریکشن ہے وہ کہہ رہے ہیں جی معیشت تو بالکل درست سمت میں جا رہی ہے، پھر وہ کون سی سمت میں لے کے جا رہے ہیں پاکستان کو؟ نہیں، آپ نے بالکل صحیح، آپ نے معیشت کی جو اصطلاح ہوتی ہے، جو اکنامک ڈیفینیشن ہے، اس کا بالکل صحیح آپ نے لفظ استعمال کیا۔ اکنامک سٹیگنیشن کی اس وقت ہم صورتحال کے اندر ہے، معیشت جو ہے وہ جمود کا شکار ہے۔ پہلے جیسے میں نے کہا اس سے پہلے کوئی 1.5 سال جو گزرا اس میں تو تیزی سے تنزلی کی طرف جا رہا تھا اور بہت خطرناک صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ اس صورتحال سے ہم نکلنے میں کامیاب ہوئے، لیکن اس وقت معیشت تقریباً ایک جمود کا شکار ہے۔ جون کے بعد کیا ہو جائے گا، ایسی تو کوئی چیز نہیں ہونے والی کہ جون سے آپ جولائی کے مہینے میں جب جائیں گے تو یکدم آپ کو کوئی بہت بڑی بہتری نظر آنی شروع ہو جائے گی۔ شاید اگر انہوں نے یہ بات کی ہے تو اس بنیاد پہ کی ہوگی کہ جون کے اندر وہ بجٹ اناؤنس کریں گے اور اس بجٹ میں وہ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی بہت اچھی خبریں پاکستان کے لیے آئیں گی، شاید وہ بھی، مجھے نہیں پتا کہ یہ ہے کہ نہیں، لیکن یہ میں آپ کو بالکل وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ ایسا کچھ نہیں ہونے والا کہ
जून के महीने में जैसी मईशत होगी जुलाई में ही अक्सर उसमें कोई तब्दीली आने वाली है। दुरुस्त। अच्छा, इकोनॉमी के लिहाज से लास्ट क्वेश्चन सर, वो ये कि ये जो वर्ल्ड बैंक का वफ्द भी पाकिस्तान आया, उसके बाद IMF के साथ भी बड़े हमारा एग्रीमेंट के बाद अब अच्छा एक नोट के ऊपर काम चल रहा है। वो पाकिस्तान को कई स्टेजेस पे शाबाशी भी दे रहे हैं कि आप बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन आपके ख्याल में ये जो हमारी पॉलिसीज़ हैं, हमारा IMF के साथ कोई भी मुआहदा कभी सक्सेसफुल नहीं होता या कंप्लीशन की तरफ मुकम्मल नहीं जा पाता। आपको लगता है कि ये जितने भी काम हम IMF के कहने पर कर रहे हैं ये पाकिस्तान के मफाद में है, और दूसरा इससे क्या नुकसान भी पहुंच सकता है किसी ना किसी स्टेज के ऊपर, यानी शराइत तो काफ़ी कड़ी हैं इनकी? देखिए, IMF तो जैसे मैंने पहले जिक्र किया था कि मईशत इतनी ख़तरनाक सूरत हाल में चली गई थी और 1-1.5 साल के अंदर इतनी तबाही आई थी मईशत के अंदर, तो कोई भी हुकूमत होती उसके पास कोई चॉइस ही नहीं रह गई थी, IMF के पास तो आपको जाना पड़ता। लेकिन IMF का जो हदफ होता है वो ज़रा समझने की ज़रूरत है हमारे लिए। IMF इसलिए बनाई गई थी दूसरी जंग अज़ीम के बाद कि कोई भी एक मुल्क के अंदर अगर ख़राबी पैदा होती है, और ख़ास तौर पे ऐसी ख़राबी जिससे उसकी जो बैनुल-अक़वामी कर्ज़े हैं उसकी किस्तें अदा करने के अंदर अगर कोई रुकावट पैदा होती है तो उससे पूरा बैनुल-अक़वामी निज़ाम जो है उसके ऊपर एक मनफी असर पड़ता है। उस सूरत हाल से बचने के लिए IMF बनाई गई, लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट कहा जाता है, यानी जब कोई और कर्ज देने को तैयार ना हो तो IMF उस वक्त फिर आता है और वो आपको कर्ज देके उस मुश्किल से आपको उस दलदल से निकालता है। IMF का जो प्रोग्राम भी होता है उसको टेक्निकल इस्तिलाह में मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम क्या कहा जाता है, यानी इस्तेहकाम पैदा करना दोबारा से मईशत में। IMF का प्रोग्राम अगर आप बिल्कुल आखिरी दिन तक कामयाबी से पूरा भी कर लेंगे तो उससे आपकी मईशत के अंदर तरक्की नहीं होती, आप ग्रोथ के पाथ की तरफ नहीं जाते। IMF का मकसद ही नहीं है। उनका काम ये था कि आपको मैं मेडिसिन की हमेशा इस्तेलाह करता हूँ कि अगर आपको हार्ट अटैक हुआ हुआ है तो वो एक सर्जरी है जिसमें हार्ट अटैक से आपको बचा लिया जाएगा और आप हार्ट फेलियर नहीं आपका होगा, लेकिन उसके बाद आपने बाहर निकल के फिर वर्जिश भी करनी है, खाना भी अच्छा खाना है, सिगरेटें भी पीनी छोड़नी है ताकि आप सेहतमंद हो सके। वो काम IMF का है ही नहीं और अभी हम उससे बहुत दूर हैं। बिल्कुल सही, यानी कि अभी हम सिर्फ ऑक्सीजन पर हैं। अच्छा सर, अब एक दूसरा मसला जो कि सियासत में है, वो अब मैं आपका उस पर भी थोड़ी सी राय चाहूँगी उन चीज़ों के ऊपर। ये इस्लामाबाद में पिछले 2 रोज़ के दौरान हमने बड़ा अजीब सिनेरियो देखा कि कॉन्फ्रेंसेस के हवाले से जो मसाइल दरपेश रहे, ऑपोजिशन का एक ग्रैंड अलायंस, बज़ाहिर तो वो मकसद उनका कॉन्फ्रेंस था, लेकिन गवर्नमेंट ने, आपको नहीं लगता कि ओवर रिएक्ट किया? कभी उनको वेन्यू पे नहीं पहुंचने दिया गया, कभी उसमें तब्दीली हुई, फिर उसमें रुकावटें पैदा की गई। आपको क्या लगता है कि हमने बहुत आसान काम को बहुत मुश्किल बना दिया और फिर गवर्नमेंट का परसेप्शन इसमें बड़ा नेगेटिव गया ओवरऑल? ये मुझे तो लगता है जी कि गवर्नमेंट में कोई मिला हुआ है ऑपोजिशन के साथ और उसने कहा यार ये कॉन्फ्रेंस होगी, आगे वही तकरीरें करेंगे, रोज़ करते हैं, वो अलग अलग बैठ के तकरीरें करते थे, अब साथ बैठ के तकरीरें करेंगे तो ये तो कुछ इससे कोई ख़ास फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। तो ऐसा करो कि ऐसी सूरत हाल पैदा करो कि जैसे ये लगे कि इस हुकूमत का वजूद खतरे में पड़ गया है इस कॉन्फ्रेंस से, और पुलिस वाले दौड़ाओ, धमकियां दो, होटल बंद कर दो और अंदर मत आने दो। मतलब क्या तमाशा किया है, किस मुल्क में हम रह रहे हैं। ये सारी वही सियासी पार्टियां वहां पे आके कॉन्फ्रेंस में हिस्सा ले रही थी जो पार्लियामान का हिस्सा भी है, और ज्यादातर वो लोग थे जो इस वक्त मेंबर पार्लियामेंट भी हैं। यही लोग जाके पार्लियामेंट के अंदर तकरीरें करेंगे कल और इनको कोई पुलिस नहीं रोकेगी। अजीबो गरीब ही कमाल का। और आप जो पहले हम मईशत की बात कर रहे थे ना, देखिए ये जो खबरें हैं आजकल तो है, आपको पता है इंटरनेट की दुनिया है, सारी दुनिया कनेक्टेड है। जो पाकिस्तान में अगर कोई सरमायाकारी करने का सोच रहा होता है तो उनके उस जो कंपनी है, वो फर्म है, उसके वो लोग जो हैं जो इन्वेस्टमेंट के लिए देख रहे हैं, रिस्क असेसमेंट करते हैं, वो पाकिस्तान पे नजर रखे हुए हैं। अब ये सारी खबरें उनके पास भी जाती होंगी। तो जिस मुल्क के अंदर सियासी पार्टियां जो पार्लियामेंट में वजूद रखती हैं, कोई दहशतगर्द तंजीमें नहीं है, वो दारुल हुकूमत के मुल्क के एक कॉन्फ्रेंस ना कर सके, तो क्या ये आपको लगता है कि ये मुल्क ऐसा है कि जहां पे बाहर से आके कोई सरमायाकारी करे और वो अपने आप को महफूज समझेगा? मतलब मेरा ख्याल ये है कि सर उनको जितनी पब्लिसिटी इस रुकावटों से मिली है, उसके अलावा अगर नॉर्मल हालात में होती तो शायद इस कॉन्फ्रेंस को इतनी पब्लिसिटी भी नहीं मिलती। लेकिन अब आपके ख्याल में जो असल मकसद था इस कॉन्फ्रेंस के पीछे, ये तो इकट्ठा होने का एक बहाना था, ये जो ग्रैंड अलायंस बनने जा रहा है, आपको लगता है, क्योंकि इससे पहले भी कुछ अरसे पहले महमूद अचकज़ई साहब की क़यादत में एक अलायंस बनाया गया था लेकिन उसके कोई नताइज नहीं मिले, आपको लगता है सर इस मरतबा ये जो एक छतरी के नीचे इकट्ठे हो रहे हैं, ये ज़्यादा पावरफुल अलायंस साबित हो सकता है माजी के मुकाबले में?
جی بالکل، جو کوشش کی جا رہی ہے وہ جو الائنس تھا اس کے اندر تحریک انصاف جو ہے وہ ظاہر ہے بڑی پارٹی تھی، اور جو باقی پارٹیز تھیں وہ بہت بڑا کوئی حجم رکھتی نہیں ہے پاکستان کی سیاست میں، اس وقت ان کا اتنا کوئی وزن ہے نہیں۔ اس میں کانفرنس میں جو شرکت کے لیے آئے ہیں وہ اس گرینڈ اپوزیشن الائنس کا حصہ بنیں گے یا نہیں بنیں گے وہ تو وقت بتائے گا، لیکن جن کو مدعو کیا گیا اور جو آئے یہاں پر تو جماعت اسلامی یہاں موجود تھی، لیاقت بلوچ صاحب گئے اور غفور حیدری صاحب گئے، تو جے یو آئی یہاں پر موجود تھی۔ یہ وہ جماعتیں خاص طور پہ جے یو آئی جماعت کے بھی کچھ پاکستان میں ایسے کراچی کے اندر ان کا ایک وجود ہے، کے پی کے اندر ایک حد تک وجود ہے، لیکن جے یو آئی اور بھی زیادہ بڑی پارٹی ہے۔ تو ان پارٹیز کی اگر شمولیت ہوتی ہے تو وہ اپوزیشن کا جو اتحاد ہے وہ میرے خیال میں اس سے کہیں زیادہ طاقتور ہوگا بنسبت جو ابھی تحریک تحفظ آئین کی محمود اچکزئی صاحب کی سربراہی میں جو اس وقت الائنس ہے۔ اچھا، لیکن اسد عمر صاحب یہ جو آپ ابھی جے یو آئی فے کا کہہ رہے ہیں، اب دلچسپ بات یہ ہے کہ نہ جے یو آئی فے اپنے آپ کو اس الائنس کا حصہ قرار دیتی ہے، نہ وہ حکومت کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ وہ ایک طریقے سے ڈول پالیٹکس کر رہے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ موجود ہے پی ٹی آئی کی وجہ سے، جو ایک ماضی رہا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ جب تک اس حوالے سے ایک ایشورنس نہ ہو تب تک اپوزیشن کا حصہ نہ بنے، کیونکہ ان اینی کیس وہ حکومت کو تو سپورٹ نہیں کر سکتے ہیں؟ جی ایسا ہی ہے، دیکھیں پہلے جو بات ہوتی رہی ہے تو میرا اس وقت یہی سوال ہوتا تھا کہ بھائی اس میں جے یو آئی کو یا مولانا فضل الرحمان کو کیا فائدہ نظر آئے گا سوائے اس کے کہ وہ تحریک انصاف کے ساتھ میٹنگز کر کے حکومت کے اوپر ایک دباؤ پیدا کر کے حکومت سے جو کچھ بھی وہ چاہتے ہیں وہ اس سے نکلوا لیں۔ لیکن اب جو بات چیت شروع ہوئی ہے کہ ایک ہی ہدف ہونا چاہیے اس اپوزیشن کے اتحاد کا، اور وہ یہ ہے کہ ایک نئے الیکشن کا مطالبہ کیا جائے، تو یہ واقعی میں مولانا کے انٹرسٹ کی بات رکھتی ہے، کیونکہ اس وقت جو موجودہ پارلیمان ہے اس کے اندر سے تو خاص طور پہ خیبر پختونخوا میں تقریباً مکمل طور پہ صفایا ہو چکا ہے، اور قومی اسمبلی کے اندر بھی نہ ہونے کے برابر اس وقت شرکت ہے جے یو آئی کی۔ تو یہ ایک ایسا ہدف نظر آتا ہے جہاں پہ ممکن ہو سکتا ہے کہ وہ آئیں، لیکن صورتحال بالکل صحیح ہے، اس وقت انہوں نے اپنے پتے ظاہر نہیں کیے ہیں۔ مولانا جو ہیں بڑے زیرک سیاستدان ہیں، وہ بڑا سوچ سمجھ کے اپنے کارڈز پلے کریں گے، لیکن پاکستان کی سیاست میں اس وقت ان کی وہ صورتحال ہو گئی ہے جس طریقے سے وہ ایک پرانی کہا جاتا تھا نا کہ چپ چپ کھڑے ہو ضرور کوئی بات ہے، تو مولانا چپ بھی اگر کھڑے ہو جائیں تو لگتا ہے کہ ضرور کوئی بات ہے، تو وہ صرف میٹنگز ہی کرتے ہیں تو اسی سے کچھ پریشانی پیدا ہو جاتی ہے حکومت کے اندر۔ نہیں، میرا خیال یہ ہے کہ سر وہ چپ تو نہیں رہتے، لیکن وہ بولنے کے بغیر بھی اپنے بہت سے کام ویسے نکال لیتے ہیں۔ 26ویں ترمیم میں تو ہم نے یہی دیکھا ان کو، لیکن خیر بڑی دلچسپ شخصیت ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ سر لاسٹ فیو کویسچنز ہیں صرف میرے، وہ یہ کہ آپ کے خیال میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف سب سے بڑی اپوزیشن ہے پارلیمنٹ میں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن جس طریقے سے وہ اپنے کارڈز پلے کر رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت خود اپنے لیے گڑھا کھود رہے ہیں؟ کیونکہ بانی چیئرمین جیل میں ہیں، ڈائریکٹلی پارٹی ان کے پاس اس طرح نہیں ہے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ باہر جو لوگ موجود ہیں وہ صحیح فیصلے نہیں کر پا رہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں گورنمنٹ نے ہی ایسا ماحول پیدا کر دیا ہے کہ مسائل ان کے لیے بڑھ رہے ہیں؟ دیکھیں آج کل میں نوٹ کر رہا ہوں کہ تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے اس کے اوپر تنقید بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور وہ باہر سے بھی ہو رہی ہے اور پارٹی کے اندر سے بھی ہو رہی ہے۔ میں ان کو بہت گنجائش دیتا ہوں، دیکھیں بہت ہی مشکل حالات کے اندر وہ کام کر رہے ہیں۔ پارٹی جو ہے جس کے بانی چیئرمین جو ہیں، جن کا سارا ووٹ بینک ہے، وہ جیل میں ہوں، ان کی اہلیہ جیل میں ہوں، اس سے پہلے ان کی بہنیں جیل میں تھیں، ہزاروں کارکن جیل میں ہوں، پارٹی کے لیڈرز جیل کے اندر ہوں، نشان چھین لیا جائے۔ وہ گجرانوالہ کی آپ کے پاس آئی ہوں گی تصویریں، ایک ورکر کنونشن کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جس طریقے سے پولیس وہاں پہ پہنچی ہوئی ہے جیسے کوئی بہت بڑا ڈاکو آپریشن ہونے والا ہے۔ تو اس مشکل حالات کے اندر جو وہ کام کر رہے ہیں، تو اس لیے ان کو کافی گنجائش دینی چاہیے۔ کیا ان کا ہر فیصلہ ایسا ہوتا ہے جس سے میں اتفاق کرتا ہوں؟ نہیں، لیکن اگر میں ان کی جگہ پہ بیٹھا ہوتا تو یقیناً میں فیصلے کوئی کرتا جس سے ان کو اتفاق نہ ہو۔ میرے خیال میں ایک جس چیز کی تھوڑی سی کمی نظر آئی تھی وہ یہی تھی کہ باقی اپوزیشن کی پارٹیز کو ساتھ کس طریقے سے لے کے چلا جائے۔ وہ بھی ہمیں لگ رہا ہے کہ اب اس کے اندر بہتری آ رہی ہے، اور اس کی طرف یہ پیش رفت ہے، یہ کانفرنس جو ہے یہ ایک پیش رفت ہے۔ تو بالکل صحیح ہے کہ ایسی پوری امیدوں پر نہیں اس وقت اتر رہے ہیں وہ تحریک انصاف کے اور عمران خان کے چاہنے والوں کے، لیکن میرے خیال میں جتنی ان کی بس کی ہے اتنی وہ کوشش کر رہے ہیں انتہائی مشکل حالات میں۔ ایک ایسے ملک کے اندر، ایک ایسے ماحول کے اندر جہاں سیاسی پارٹیاں جو ہیں وہ دارالحکومت میں ایک کانفرنس نہیں کر سکتی۔
ٹھیک. اچھا لاسٹ کویشچن اسد عمر صاحب کرنا چاہوں گی کیونکہ آپ بڑی مشکل سے آپ کا ٹائم ملتا ہے تو میں چاہوں گی کہ میکسیمم آپ سے جو گفتگو ہے ہم کر لیں. سر یہ فرمائے گا کہ آپ خود تو اوبویسلی سیاست سے اس طرح تعلق نہیں رکھتے تھے لیکن آپ جس کمیونٹی سے آئے بزنس کی اور پھر آپ نے ایک اپنا ایک اورا چھوڑا ہے آپ نے لوگوں کے لیے. لوگ ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ اگر اسد عمر صاحب کی طرح ہم سیاست میں آ کے چیزوں کو انڈرسٹینڈ کریں ایک اپنا ایک نیریٹو لیں ایک اپنی سوچ لیں تو سر آپ کے حوالے سے کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے آپ کو پسند کرنے والوں کو کہ آپ سیاست میں کم بیک کر سکیں گے آنے والے وقت میں؟ اچھا میں اس پہ تو بالکل واضح میری پوزیشن ہے کہ وہ جو عمومی طور پہ جس کو کہا جاتا ہے سیاست میں حصہ لینا یعنی آپ کسی پارٹی کا حصہ ہیں آپ الیکشن لڑ رہے ہیں آپ عہدے لے رہے ہیں وہ تو میں نے بالکل نہیں کرنا. لیکن شاید آپ نے بھی کوئی محسوس کیا ہو کہ آج کل میں نے سیاسی معاملات کے اوپر جو میری رائے ہے اس کا اظہار کرنا ضرور شروع کیا ہے. اسی سلسلے کے اندر میں نے آرٹیکل بھی لکھا تھا مضمون لکھا تھا نیا میثاق جمہوریت. اسی طریقے سے آپ آگے بھی دیکھیں گے تو سیاسی نظام کو کرنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے اس کے لیے رائے عامہ جو ہے اس کو ہموار کرنے کی ضرورت سیاسی پارٹیوں کو مفت کے مشورے دینا یہ سب کام کرتے ہوئے آپ شاید مجھے ضرور دیکھیں گے. چلیں بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ہمارے ساتھ اسد عمر صاحب سیزن پولیٹیشین ہیں اور بڑے کھلے اوپینین کے ساتھ نہ صرف یہ کہ سیاسی جماعتوں کے حوالے سے بھی موجودہ حکومت کا جو طرز عمل ہے اس حوالے سے بھی گفتگو کر رہے تھے اور آج وفاقی کابینہ میں ایک لمبا چوڑا اضافہ بھی کیا گیا ہے اور اس کی کچھ وجوہات بھی ہوں گی یقیناً حکومت کی طرف سے. ایک مختصر وقفے کے بعد حکومتی موقف جانیں گے کہ آخر پہلے ہی ایک بڑی کابینہ کے اندر مزید اضافہ کرنے کی وجوہات کیا ہیں. اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے وفاقی کابینہ میں کچھ نئے لوگوں کا اضافہ کیا گیا. تقریباً 27 کے قریب افراد ہیں جس میں وفاقی وزیر مشیر بھی شامل ہیں وزیر مملکت بھی شامل ہیں. یقیناً اپنی کیبنٹ کو بڑھانے کی وجوہات ضرور ہوں گی اور اس پر جہاں تنقید ہو رہی ہے وہیں یہ بھی توقع کی جا رہی ہے حکومتی لوگوں کی طرف سے کہ اس سے پرفارمنس جو ہے کابینہ کی مزید بہتر ہوگی اور امور جلد سے جلد نپٹانے کی بھی کوشش ہوگی. لیکن اس پر حکومت کا مزید کیا پرسپیکٹو ہے بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما باقی وزیر ہیں برائے بحری امور قیصر احمد شیخ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. قیصر صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. سر پہلے تو یہ فرمائے گا کہ تقریباً 27 لوگوں کو بڑھایا گیا ہے کابینہ میں اس میں وفاقی وزیر مشیران اور وزیر مملکت شامل ہیں. کیا وجہ ہے اس کی؟ کیا وزیر اعظم صاحب کابینہ کی اب تک کی پرفارمنس سے سیٹسفائی نہیں ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ایسے مزید سیکٹرز ہیں جس میں امپروومنٹ کی گنجائش ہے اور اس کے لیے کچھ مزید لوگوں کو لانا چاہیے یا پھر اصل وجہ اس کی یہ ہے کہ جو باقی اتحادی پارٹیز ہیں ان کے ایشوز کو بھی ایڈریس کرنا ہے اس لیے ان کو بھی کیبنٹ کا حصہ بنایا جا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے ہمارا بہت بڑا ملک ہے 24-25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے اور ہمارے پاس یہ آئینی طور پہ گنجائش ہے کہ ہم سرٹن پرسنٹیج جو پارلیمنٹ کے ممبر ہیں ان کی پرسنٹیج ہم کیبنٹ میں لا سکتے ہیں. اور یہ مختلف شعبے ہوتے ہیں. پہلے بھی ایک وزیر کے پاس 2-3 بھی کئی وزیروں کے پاس شعبے ہوں گے تو وہ ہر ڈویژن کو الگ کر کے الگ منسٹر کے تاکہ پرفارمنس بہتر ہو جائے اور ڈیڈیکیشن ہو پوری توجہ کی جائے اس شعبے پہ. اور اس کے علاوہ میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ جو ہمارے الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو ہوتے ہیں ان کو کافی محنت وہ کرتے ہیں اپنے الیکشنز میں پبلک کے سامنے آتے ہیں اپنے علاقوں کے نزدیک. اگر کوئی منسٹرز ہوتے ہیں تو وہ ان علاقوں کی ڈیولپمنٹ میں یا ان کی جو لوکل ایڈمنسٹریشن ہے اس پہ زیادہ لائزن رکھ سکتے ہیں. اور یہ ایک اچھا سٹیپ ہے کہ جتنے ہمارے پاس موجود ہے جو ہم لے سکتے ہیں جن وزیروں کو جتنی تعداد کو ان کے مطابق وزراء وفاقی وزراء پھر وزیر مملکت اور مشیر انڈکٹ کیے گئے ہیں. اور میں یہ محسوس کرتا ہوں ایک ٹیم کافی ڈیولپ ہوئی ہے اور اس میں کافی ینگسٹرز ہیں نئے جو پہلی بار منسٹر بنے ہیں تو ان کو ڈیڈیکیشن سے وہ کام کریں گے اپنے شوق اور جذبے سے اور انشاءاللہ بہتری آئے گی. یہ وہ اپنی جگہ سے الیکٹڈ ہیں اور عوام نمائندہ منتخب لوگ ہیں. سر یہ فرمائے گا کہ اپوزیشن کی طرف سے ایک گرینڈ اپوزیشن الائنس کی صورت میں ہم نے ایکٹیویٹی ہوتے ہوئے دیکھی اسلام آباد میں پچھلے 2 روز کے دوران لیکن اس میں بے پناہ رکاوٹیں پیدا کی گئیں حکومت کی طرف سے. آپ کے خیال میں اس کی کیا وجہ ہے؟ جی رکاوٹ جو میں نے سنا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہوٹل میں جگہ کو نہیں دی گئی اور ان کو لابی میں
یہی میں نے جو ابھی نیوز آپ کی سنی، یا آپ کے پاس کوئی اور خبر ہے تو وہ بتائیے. اور وہ ہوٹل کی کوئی، وہ تو ان سے پوچھیں نا جا کے، ہوٹل والوں کو کوئی پرسنل ان کا بھی میٹر ہو سکتا ہے. مجھے کیونکہ ڈیٹیل ایگزیکٹ نہیں میں انفارمیشن، تو میں آپ کو کیا کہہ، ہمیں کوئی رکاوٹ نظر نہیں، نہ ہی ہمیں اس اپوزیشن سے، ان کا رائٹ ہے اپوزیشن مضبوط ہونا. جو کابینہ ہوتی ہے یا جو حکومت ہوتی ہے، اس کے لیے بھی ضروری ہوتا ہے کہ اپوزیشن جو ہے مضبوط ہو، تاکہ نگہداشت رہے، وہ ان کو پوائنٹ آؤٹ کرتے رہیں کہ کیا خامیاں ہیں اور کہاں بہتری ہو سکتی ہے. اور یہ تو ایک پارلیمانی جمہوریت کا اہم جز ہے. اور اس لیے ہمیں کوئی اپوزیشن سے، ہم تو چاہ رہے ہیں بلکہ کہ وہ زیادہ زیادہ قومی اسمبلی میں آ کے پروڈکٹیو اپنا رول پلے کریں. جو قومی اسمبلی میں ابھی تک کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ تو ایک انتشار اور شور شرابہ اور ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی والی باتیں ہو رہی ہیں نا. تو آ کے ہمیں انڈیکیٹ کریں، ہمیں بتائیں اور ایکٹیو رول پلے کریں، حصہ لیں. اور جتنے مرضی وہ اس قسم کی کوئی اپنی کانفرنس یا میٹنگ کریں، ہمیں کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں، ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. اور میں بھی ایک پازیٹیو رول ہے جو کہ اپوزیشن کا ہونا چاہیے، جس طرح وہ کریں، صرف ڈسٹرکٹیو رول نہ کریں، کوئی ملک کے نقصان والا، یا یہ کہ وہ کہیں کہ یہ ریمیٹنس باہر کے پاکستانی نہ بھیجیں، یا IMF سے کہیں کہ وہ قرضے بند کر دیں، نہ دیں، یا یہ کہیں کہ ٹیکس کو بند کر دو، نہ دو. تو اس قسم کے نیگیٹو جو رول ہیں، ان کے علاوہ جو بھی ملک کی بہتری کے لیے یا پازیٹیو کوئی ان کی ایکٹیویٹی ہیں، ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں. اور کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں. پاکستان میں ان کو پورا آپ دیکھ رہے ہیں، ہر میڈیا پہ ان کا پورے کا پورا، بلکہ زیادہ ان کی طرف سے جو پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے اس کو پیش کیا جاتا ہے. لیکن سر آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جو رکاوٹیں پیدا کی گئیں، اس سے ایک نارمل سا ایونٹ یا ایک عام سا ایونٹ جو تھا وہ اتنا زیادہ اس کو ہائپ دے دی گئی کہ نہ چاہتے ہوئے بھی لوگوں کی توجہ جو ہے وہ اس کی طرف مبذول ہوئی؟ تو اگر نہ کیا جاتا تو ایک کانفرنس جو ہے وہ ایک ادبی ایکٹیویٹی ہوتی اور وہ اپنے طور پر اختتام پذیر بھی ہو جاتی. میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا یہ ذمہ داری تھی اور فرض تھی کہ چیک کریں کہ کس نے ان کو روکا ہے. اگر کوئی حکومت کی طرف سے واقعی روکا ہے پھر تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، لیکن میرے خیال میں ابھی تک تو اس کی تحقیق ہی نہیں کی گئی کہ روکا کس نے ہے، کس وجہ سے ان کا پروگرام میں خلل پڑا ہے. پہلے تو اس کی پوری انویسٹیگیشن ہو جانی چاہیے نا، پھر اس بات کو فردر ڈسکس کر لیتے ہیں. سر یہ فرمائے گا کہ یہ اگر اپوزیشن الائنس کسی فائنل شیپ میں جاتا ہے تو کہا جا رہا ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب یا مولانا فضل الرحمان صاحب کو اس کی باغ ڈور دی جائے گی. اگر ایسا ہوتا ہے تو حکومت کے لیے کتنا مشکل ہوگا اس الائنس کے جو مقاصد ہیں ان کو روکنا، کیونکہ ان کا اصل مقصد تو یقیناً حکومت کو غیر مستحکم کرنا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب PDM کے سربراہ رہے ہیں، ان کا ہمارے ساتھ بہت قریبی رابطہ رہا ہے، اور وہ خود بہتر سمجھتے ہیں کہ حکومت کا اور اپوزیشن کا جو معاملات ہیں وہ بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. اور شاہد خاقان عباسی تو PMLN کی طرف سے پرائم منسٹر، میں خود اس اسمبلی میں موجود تھا، ان کے ساتھ میں نے کام کی ہے، وہ ہمارے پرائم منسٹر رہے ہیں، ہماری ہی بہت عرصہ پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ انہوں نے کام کی ہے. اور ابھی تک ان کا کھل کے یہ پوائنٹ نہیں ہے کہ ان کو کیا اختلافات ہوئے یا کون سی ایسی پالیسی ہے. سارا تھرو آؤٹ تو انہوں نے اپنی زندگی پوری جو ہے میجر پولیٹیکل زندگی کا حصہ انہوں نے PMLN کے ساتھ کام کیا. ہمیں خوشی ہوگی اگر وہ جا کے اپوزیشن کا رول پلے کرتے ہیں، تو اس سے اور بڑی خوشی کی کیا بات ہو سکتی ہے اور بہتری کی، کہ وہ تو ایک سیزنڈ پولیٹیشین ہے، ہمارے ساتھ انہوں نے کام کیا ہوا ہے. اگر ان کا پوائنٹ آف ویو ہے تو وہ سامنے آنا چاہیے، اور اپوزیشن کے کوئی پوائنٹس کو ہم کوشش کریں گے کہ وہ اگر کوئی خامیاں واقعی ہیں یا جو نقطہ وہ اٹھاتے ہیں اس میں کوئی وزن ہے تو ہم اس کو کور کرنے کی کوشش کریں گے، اس کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش. ہم کوئی نیگیٹو پالیٹکس میں بلیو نہیں کرتے، ہم تو ہر ایک کا جو کوئی اچھی تجویز ہے، ہم تو بار بار کہہ رہے ہیں کہ آئیے ٹیبل پہ بیٹھیں، ہم سے ڈائیلاگ کریں، جو آپ کے ذہن میں باتیں، ملک تو آگے بڑھ تب سکتا ہے نا کہ ہم مل کے کام کریں اور جو اچھی بات ہے اس کو سرائیں اور اس پہ عمل کریں. تو یہی اپوزیشن کا کام ہوتا ہے. نیگیٹو پالیٹکس کو چھوڑ کے آ جائیں، ٹیبل پہ بیٹھ جائیں اور ڈائیلاگ کر لیں. ہم سب بلیو کرتے ہیں ڈائیلاگ کو، ہم پولیٹیکل لوگ ہیں اور ڈائیلاگ کو بلیو کرتے ہیں. میں خود پچھلے کوئی 32 سال سے میں نے الیکشن کنٹیسٹ کر رہا ہوں، ریگولر الیکشن کنٹیسٹ کرتا ہوں اور مسلسل پبلک سے رابطے میں ہوتا ہوں. تو یہ جو باتیں ہوتی ہیں آپ کے میڈیا پہ،
ان میں حقیقتیں اتنی نہیں ہوتی جو ہمارے دیکھیں نا ابھی جو ہماری بہادر افواج ہمارے جو قربانیاں دے رہے ہیں اور جس طرح اپنی شہادتیں پیش کر رہے ہیں، تو اس کو بجائے سراہنے کے اگر ہم سوشل میڈیا پہ ان کے خلاف باتیں کرتے رہیں گے تو یہ کوئی ملک سے کے مفاد میں یا وفاداری کی بات نہیں ہے۔ ہم سب کو دیکھیے پولیٹیکل کوئی باتیں ہیں، کوئی لوگوں کے جو مسائل ہیں، جہاں جو تعلیم ہے، ہم 2.5 کروڑ ہمارے بچے اسکول نہیں جا پا رہے، ہمارے 10 کروڑ لوگ غربت کی لکیر کے نیچے ہیں، یہ مسائل ہیں۔ ہمیں لا اینڈ آرڈر اپنا صورتحال بہتر کرنا ہے، ہمیں اپنے آپ کو یونیفارمٹی بنانی ہے، اپنے بزنس کے لیے ماحول بہتر کرنا ہے تاکہ جو بجلی کے نرخ ہیں اس میں کمی کرنے کی کوشش کرنی ہے پاور کے، ہم انٹرسٹ ریٹ کم کر رہے ہیں تاکہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بہتر ہو اور لوگوں کو یہاں پہ انویسٹمنٹ کے لیے مواقع ہوں۔ اور یہ اس بات پہ اپوزیشن کو چاہیے کہ اپنا پوائنٹ آف ویو ہمیں دیں اور سمجھائیں کہ ان کے ذہن میں کیا پوائنٹ ہے جو ہم نہیں کر پا رہے۔ ہم تو پوری محنت کر رہے ہیں، پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب اور ان کی پورے ٹیم جو ہے دن رات لگی ہوئی ہے، نہ وزیر اعظم صاحب خود آرام کرتے ہیں نہ کسی اور کو، اپنے کولیگ ہیں ان کو بھی بہت کم موقع ملتا ہے آرام کرنے کا۔ ہم ڈیڈیکیٹڈ اور دن رات توجہ سے ملک کو اس بھمر سے نکالنے کے لیے جو ڈیفیکلٹیز ہیں اور جس طرح ملک اتنے بڑے بحران سے گزر رہا ہے اس کو نکالنے کے لیے دن رات پرائم منسٹر صاحب مختلف ممالک کے دورے کر رہے ہیں اور یہ ہم MOUs سائن کر رہے ہیں اور کوشش ہو رہی ہے کہ باہر کی ڈائریکٹ انویسٹمنٹ یہاں آ جائے، کیونکہ پاکستان اب قرضہ نہیں لینا چاہتا۔ اب ہم چاہتے ہیں کہ برابری کی بنیاد پہ انویسٹمنٹ کے لیے ہم موٹیویٹ کریں باہر کی ممالک کو اور ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کریں۔ آپ نے اڑان پاکستان کا پروگرام دیکھا ہے، تو اس طرف ان کو اپوزیشن کو چاہیے کہ توجہ دیں نا، جو لوگوں کی پریشانی ہیں ان کو دور کرنے کے لیے مل کے آگے بڑھیں نا، تو بجائے اس کے کہ صرف ڈسٹرکٹیو پالیٹکس کرنا اور یہ کہنا کہ ریمیٹنس بار بار نہ بھیجیں، یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس پہ سیاست کی جا سکتی ہے۔ آخر میں یہ فرمائے گا سر کہ پنجاب میں جو پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ ہے ان کے جو تحفظات ہیں اس پہ صدر زرداری صاحب کی ان لوگوں سے ملاقات تو ہوئی ہے، لیکن اصل رکاوٹ آپ کے خیال میں پنجاب حکومت ہے، کیونکہ زرداری صاحب نواز شریف صاحب سے اس ویکینڈ پہ ملاقات بھی کرنے جا رہے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ ایشوز جو ہیں وہ ایڈریس ہو سکیں گے پنجاب میں موجود پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے؟ ہم پنجاب میں جی باقاعدہ پیپل پارٹی سے رابطے میں، پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نے مل کے حکومت بنائی ہے، اور کوئی بھی اگر ایک پارٹی بھی اگر اس الائنس میں نہیں رہتی تو حکومت ہی نہیں رہتی، تو یہ حکومت تو مشترکہ حکومت ہے اور یہ ایک تعاون سے اور مل کے حکومت بنی ہوئی ہے۔ تو یہ چھوٹا موٹا اختلافات تو گھر میں بھی رہتے ہیں اور ہر جگہ ہوتے ہیں، اپنے قریبی دوستوں میں بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ بات کہ میں سمجھتا ہوں، میں خود بڑا پیپل پارٹی کے لوگوں سے بہت قریب ہوں اور ان کی لیڈرشپ سے بھی میری ریگولر ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ اگر ان کے کوئی پوائنٹ ہے تو وہ بیٹھ کے ہم ڈسکس کرتے ہیں اور اس کو سارٹ آؤٹ کرتے ہیں، اور لازمی ہے کیونکہ اس کے بغیر تو یہ حکومت چل نہیں سکتی۔ پیپل پارٹی کے پنجاب میں کچھ ہیں جینین پرابلم بھی ہیں اور ان کو ہماری حکومت پورے دلجوئی سے سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ ان کے جو ہے جو ان کی شکایات ہیں اس میں اگر کوئی ایسے معاملات ہیں جس کو ایڈریس فوری طور پہ کرنا چاہیے تو کیا جانا چاہیے اور کیا جائے گا۔ ہم کوشش پوری کر رہے ہیں اس میں۔ بہت بہت شکریہ۔ قیصر احمد شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، وفاقی وزیر بھی ہیں اور اس کے علاوہ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما بھی ہیں۔ یقیناً حکومت کی پالیسیز اپنی جگہ، لیکن اگر اتحادیوں اس کے جو ایشوز ہیں وہ ایڈریس نہیں کیے گئے تو پھر یقیناً اتحاد کو برقرار رکھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔